देख लो दोस्तों। तो इसके अंदर मैं थोड़ा सा CTC डाल लेता हूँ। यहाँ पर मैंने इसको इस तरह बेंड भी कर दिया ताकि CTC जो है ना वो आगे की तरफ जोर करे और बैक साइड पर वो ना आए। देख लो दोस्तों। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम हमजा खान है और आप देख रहे हो आपका अपना चैनल मल्टी इलेक्ट्रिकल टेक्नोलॉजी। आज की वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगा कि फ्रिज का फ्लशिंग आप कैसे कर सकते हो और आपको फ्लशिंग करते हुए किन किन बातों का ख्याल रखना चाहिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों, ये हमारे पास एक फ्रिज आया था और ये चूल्हे पर लगी थी। तो अभी हम इसका फ्लशिंग करेंगे। तो इसमें जितना भी गैस है वो इससे निकल चुका है और इसकी पाइप और कंप्रेसर के अंदर पानी गया हुआ है। तो अभी हम इसकी अच्छी तरीके से फ्लशिंग करेंगे। तो आज की वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगा कि फ्लशिंग को आपने कैसे करना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों, इसका कंप्रेसर को ऑलरेडी मैंने निकाला हुआ है और इसमें से ये जो कंडेंसर है ना, इसको मैंने अलहदा किया हुआ है और अंदर एवापोरेटर जो है उसको मैंने अलहदा किया हुआ है। और यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों, इसकी एवापोरेटर वाले लाइन पर और कंडेंसर वाले लाइन पर मैंने ऑलरेडी नोजल वेट किया हुआ है ताकि यहाँ पर मैं इसकी फ्लशिंग कर लूँ। तो इसकी फ्लशिंग हम लोग इस CTC से करते हैं। ये आपको मार्केट से इजीली मिल जाता है और ये जो दो बोतल है ना, एक बोतल से हम लोग कंडेंसर की फ्लशिंग करते हैं और दूसरी बोतल से हम लोग इवापोरेटर की फ्लशिंग करते हैं। तो चले दोस्तों, आगे मैं आपको बताता हूँ कि फ्लशिंग को आपने कैसे करना है। तो चलो मैं आपको बताता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों, इसका इवापोरेटर को मैंने अलहदा किया हुआ है और इसका कंडेंसर को मैंने अलहदा किया हुआ है। यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों, और इसकी इवापोरेटर वाले लाइन पर मैंने कनेक्शन भी लगाया हुआ है। तो अभी यही से हम लोग इसकी फ्लशिंग करेंगे। तो सबसे पहले मैंने अंदर टांका लगा दी इवापोरेटर में ताकि यहाँ से हमारा जो फ्लशिंग है वो अच्छी तरीके से हो सके। तो यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों, इसका ये फिल्टर मैंने बनाया हुआ है और ये इजीली बन जाता है, ठीक है ना। तो सबसे पहले हम इसकी इवापोरेटर की फ्लशिंग करेंगे और इसके बाद हम इसकी कंडेंसर की करेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों, मैंने एवापोरेटर वाली लाइन पर यानी कैपिलरी वाली लाइन पर मैंने कनेक्शन लगा दिया और अभी मैं इसके अंदर CTC डालूंगा। यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों, ये इसका केमिकल है और इससे हम लोग इसकी फ्लशिंग करते हैं। तो इसके अंदर मैं थोड़ा सा CTC डाल लेता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों, मैंने इसके अंदर CTC डाल लिया और इसको थोड़ा सा उठाएंगे इस तरह। यहाँ पर मैंने इसको इस तरह बेंड भी कर दिया ताकि CTC जो है ना वो आगे की तरफ जोर करे और बैक साइड पर वो ना आए। तो यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों, इसके अंदर मैंने CTC को अच्छी तरीके से डाल लिया। तो यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों, मैंने इसके अंदर CTC डाल दिया और अभी हम इसको थोड़ा सा प्रेशर दे देंगे। यहाँ से मैं वैक्यूम पंप को ऑन कर लेता हूँ।
اس کو ہم نے صحیح زبردستی سے پکڑنا ہوگا تاکہ یہ جو سی ٹی سی ہے وہ اچھی طریقے سے ایواپوریٹر کے اندر پھیل جائے اور یہاں سے ڈسٹ جو ہے نا جو کچرا وہ نکل جائے. تو یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں دوستو اس کو میں نے بالکل ٹائٹ پکڑا ہوا ہے تاکہ اندر ہمارا جو پریشر وہ اچھی طریقے سے بن جائے. یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہو دوستو اس کے اندر پانی بھی گیا ہوا ہے. پانی اور آئل جو ہے نا اس کے اندر آپس میں مکس ہو چکا ہے تو جس کی وجہ سے ہمیں جو ہے نا اس کی فلشنگ کرنا وہ ضروری ہے. یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہو دوستو اس کے ایواپوریٹر میں بہت زیادہ آئل گیا ہوا ہے اور آئل کے ساتھ نا پانی مکس ہوا ہے ٹھیک ہے نا. کیونکہ جب ان سے یہ فریج جو ہے نا چوری پر جیسے ہی لگا تو ان کو پتہ ہی نہیں چلا اور انہوں نے فریج کو چلائے رکھا. تو جیسے فریج نے کولنگ کم کیا تو ان کو پھر پتہ چلا کہ بھائی یہاں سے تو ہمارا فریج کولنگ نہیں کر رہے. تو جیسے ہم نے اس کا فریج چیک کیا تو وہ ان سے چوری پر لگا تھا. تو یہ لوگ اگر اسی ٹائم پر اپنا فریج کو بند کرتے تو مطلب اتنا آئل اور اتنا پانی جو ہے نا اس کی ایواپوریٹر میں نہ ہوتا. لیکن انہوں نے فریج کو چلائے رکھا تھا تو اس وجہ سے ہمیں اس میں زیادہ محنت کریں گے تاکہ اس میں کوئی قسم کا ڈسٹ جو ہے نا یا پانی وغیرہ نہ رہے اور ہمارا فریج جو ہے نا اچھی طریقے سے کولنگ کرے. تو اس وجہ سے ہمیں اس میں تھوڑا سا محنت زیادہ کرنا ہوگا. اور ویسے تو ہم لوگ اس کا 3 دفعہ مطلب اس کے اندر 3 دفعہ سی ٹی سی ڈالتے ہیں لیکن میں کوشش کروں گا کہ 4-5 دفعہ ڈالوں کیونکہ اس میں بہت زیادہ مجھے آئل لگ رہا ہے اور اس کے اندر بہت پانی مجھے لگ رہا ہے. دیکھ لو دوستو ابھی میں اس کے اندر تھوڑا سا سی ٹی سی اور ڈال لیتا ہوں. اس کے اندر میں 4-5 دفعہ ڈالوں گا کیونکہ اس کے اندر پانی بہت زیادہ ہے. تو میں یہ فلٹر دوبارہ لگوا لیتا ہوں. اس کو میں نے ادھر بینڈ کر دیا. وہ اس لیے میں نے بینڈ کر دیا تاکہ ہمارا یہ جو سی ٹی سی ہے نا یہ آگے کی طرف زور کرے کیونکہ جب یہ جاتا ہے تو یہ بیک مارتا ہے. تو جب وہ بیک مارتا ہے نا تو وہ آگے جو ہے نا پریشر نہیں بناتا ہے. تو جب یہ آگے پریشر نہیں بناتا ہے اور بیک سائڈ سے اس میں سے ایئر نکل جاتا ہے تو پھر ہمارا سی ٹی سی اچھی طریقے سے کام نہیں کرتا ہے. تو اس وجہ سے ہمیں اس کو دبانا ہوتا ہے تاکہ یہ بیک سائڈ پر اس کو ہوا کی جگہ نہ ملے اور یہ آگے کی طرف زور کریں.
تو یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہو دوستوں، میں نے اس کا 3 دفعہ فلشنگ کر دے ایواپوریٹر کا، اور ابھی میں اس کا 2 دفعہ اور فلشنگ کروں گا تاکہ اس کے اندر جتنے بھی پانی وغیرہ ہے وہ اچھی طریقے سے نکل جائے اور ہمارا جو ایواپوریٹر ہے وہ اچھی طریقے سے صاف ہو جائے۔ تو جیسے میں نے ایواپوریٹر کا فلشنگ کر دیا، اسی طرح میں کنڈینسر کا بھی فلشنگ کروں گا، ٹھیک ہے؟ سیم اسی طرح طریقہ ہے، جیسے میں نے آپ کو بتا دیا کہ ایواپوریٹر کا ہم نے کیسے فلشنگ کیا، اسی طرح میں کنڈینسر کا بھی فلشنگ کروں گا۔ تو جب ہمارا فریج کا اچھی طریقے سے فلشنگ ہو جائے گا تو اس کے بعد ہم کمپریسر کے اندر آئل چینج کریں گے، اور میں کوشش یہ بھی کروں گا کہ کمپریسر کے اندر آئل کیسے چینج کیا جاتا ہے، کمپریسر سے پانی کیسے نکالا جاتا ہے، اس کے اوپر بھی ایک چھوٹی سی ویڈیو بنا لوں تاکہ آپ کو اویئرنیس ملے اور آپ کو آئیڈیا ہو۔ تو آج کا یہ چھوٹا سا ویڈیو ہمارا فلشنگ کے بارے میں تھا، تو مجھے امید ہے کہ آپ کو یہاں تک اچھی طریقے سے سمجھ میں آ گیا ہوگا اور میں نے آپ کو اسٹیپ بائی اسٹیپ سمجھا دیا۔ دوستوں اگر ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو ضرور لائک کریں یار، ویڈیو لازمی لائک کیا کرے، کیونکہ میں اتنی مشکل سے آپ لوگوں کے لیے ویڈیوز بناتا ہوں لیکن اس کے باوجود بھی آپ لوگ ہماری ویڈیوز کو لائک نہیں کرتے۔ ویڈیو اچھی لگی تو ویڈیو کو ضرور لائک کریں، اور اگر آپ لوگوں کے ذہن میں کوئی قسم کا سوال ہوتا ہے تو ہم سے کمنٹ باکس میں پوچھ سکتے ہو۔ حمزہ بھائی کو دے اجازت، دعا میں یاد رکھیے، اللہ حافظ۔